أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان من آج نومبر 1982 کی 5 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ النجم کی آیت 19 سے شروع ہو رہا ہے 53/19 ہے آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے چند ایک درس ان کا عنوان مقام محمدی یا مقام نبوت تھا اور جس انداز سے قرآن کریم نے پھر نبوت کے مقام کا تعارف کرایا ہے تو وہ ہمارے الفاظ میں تو وہ بیان ہی نہیں ہو سکتا خود قرآن نے بھی اپنے اعجازی انداز سے جو اس کا تعارف کرایا ہے واقعی انسانی تعارف انسانی ذہن یا شعور جو ہے وہ آسمان کو چھونے لگ جاتا ہے اتنی بلندیوں کے اوپر یہ مقام تھا اب اس مقام کے بعد وہ فوراً آتا ہے جو سامنے مخاطب قوم تھی قریش کی قریش بت پرست تھے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کعبے میں بھی بتوں کو استادہ رکھا تھا ان کی پرستش کرتے تھے وہاں بھی تھا اور باقی قبائل کے الگ الگ بت بھی تھے تو وہ فوراً ہی ان بلندیوں پر لے جاتا ہے انسان کو اور اس کے بعد ان کی پستیوں کی طرف آ جاتا ہے کہ دونوں کے تقابل سے معلوم ہو جائے کہ یہ مقام کیا ہے اور تم کس مقام کے اوپر ہو فوراً ہی وہ شروع کر دیتا اس چیز سے یوں آج ہم اسے اچھی طرح سمجھ نہیں سکتے کہ وہ جو اتنا عظیم فلک پیما بلکہ عرش وہ اس مقام جو تھا اس کے فوری بعد ہی یہ افرائیتم اللات والعزا ومنات الثالثت الاخرى کہ ان میں کیا ربط ہے اس کے بعد ان کا ذکر آ گیا تو رب تو یہی ہے کہ وہ قوم مخالف جو سامنے تھی پہلی آیات بھی تو ان کے سامنے ہی پیش کی جا رہی تھی بتایا جا رہا تھا کہ مقام نبوت کیا ہے اور اسے تو حضور نے جو اپنا پہلا پیغام اس قوم تک پہنچایا ہے اس کو عملاً جسے کہتے ہیں الیسٹریٹ کر کے بتا دیا تھا کہ نبی کس مقام پر ہوتا ہے اور وہ جو کچھ کہتا ہے وہ عجیب وہ خود بجائے خیش ایک ایسی مثال ہے وہ جو قرآن نے کہا تھا نا کہ وہ افق اعلیٰ پہ ہوتا ہے آسمان کی بلندیوں سے اس کو تعلیم ملتی ہے زمین پر رہنے والے انسانوں کے معاملات کا وہ حل پیش کرتا ہے تو یہ عجیب قسم کا اشتراک تھا نبوت کا اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار جب یہ اپنا پیغام پیش کیا ہے تو وہ یہی تھا کہ آپ ایک پہاڑی پر کھڑے ہو گئے تھے اور وہاں سے آپ نے آواز دی تھی عربوں کے ہاں جو طریق ہوتا ہے کسی بہت بڑے خطرے کی آگہی کے لیے جو آواز دی جاتی ہے آپ نے وہ آواز دی تھی تو وہ فوراً میں یہ مکے کے قریش لپک کر دوڑ کر وہاں پہنچے پہاڑ کے نیچے کہ کوئی بہت بڑا خطرہ ہے تو حضور نے ان سے کہا کہ آپ لوگ یہ آ گئے اگر میں تمہیں یہ بتاؤں کہ اس پہاڑ کی دوسری طرف ایک بہت بڑا لشکر ہے جو تم پر حملہ آور ہوگا اور تمہیں تباہ کر دے گا تو کیا تم اسے تسلیم کرو گے انہوں نے کہا کہ ہم کیوں نہیں تسلیم کریں گے اس لیے کہ ایک تو یہ ہے زمانہ قبلہ نبوت میں بھی حضور کی زندگی ایک مثالی زندگی تھی انہوں نے کہا کہ ایک تو اس لیے کہ آپ نے ساری عمر کبھی جھوٹی نہیں بولا تو یہ بات کیوں آپ جھوٹی ہم سے کہیں گے اور دوسری بات تو صاف صاف ظاہر تھی کہ آپ اس مقام پہ کھڑے ہیں جہاں دوسری طرف جو کچھ ہے وہ بھی آپ کو نظر آتا ہے اور اس طرف کو بھی نظر آتا ہے اور ہم اس مقام کے اوپر ہیں یا آپ نے فرمایا کہ تم اس مقام کے اوپر ہو کہ تم ادھر ہی کی بات کو دیکھ سکتے ہو ادھر کی بات تم دیکھ نہیں سکتے اور میں اس مقام پہ کھڑا ہوں کہ جہاں میں دونوں طرف کو یہ مقامات کو دیکھ سکتا ہوں
تو یہ تھی نبوت کا مقام جو تھا، خود نبی کے معنی مقام بلند پہ کھڑا ہونے والا ہے، پیش گوئیاں کرنے والا نہیں۔ تو وہ بھی اس مثال سے بھی حضور نے خود اس چیز کو الیسٹریٹ کیا کہ وہ مقام بلند جس پہ نبی فائز ہوتا ہے، اس طرف کے حقائق بھی اس کے سامنے ہوتے ہیں جو تمہارے سامنے نہیں ہوتے، اور ادھر تو وہ پھر اتر کر آتا ہے حرا سے، تو وہ تو بشر ہوتا ہے۔ تو اس قوم کو جب یہ چیزیں بتائی گئیں، پہلے جتنا مقام تھا بلند ترین وحی کا، تو اس کے بعد پھر ان سے یہ کہا گیا، تو ربط یوں ہے کہ ان سے کہا گیا کہ یہ مقام ایک طرف، اور اس کے بعد پھر تم اپنے مقام کے اوپر نگاہ ڈالو کہ کیا مقام ہے کہ یہ پتھر کے ٹکڑے جنہیں تم نے خود تراش کر اپنے ہاتھوں سے یہاں نصب کر رکھا ہے، لا کے خود نصب کرتے ہو، ان میں اتنی بھی ہمت نہیں ہے کہ مکھی ان پہ بیٹھ جائے تو یہ خود اس کو اڑا سکیں، وہ بھی تمہیں کچھ کرنا پڑتا ہے۔ تو اس قسم کی چیزیں جو ہیں، پھر تم ان کو اپنا خدا مان رہے ہو، ان کے سامنے سجدے کر رہے ہو، ان سے مرادیں مانگ رہے ہو، ذرا اس پستی کو تو دیکھیے، اس بلندی کو دیکھیے اور اس پستی کو دیکھیے۔ اور واقعی یہ تقابل ایسا ہے کہ وہاں سے ادھر لا کر ان کے، اگر وہ جو نظری طور پر ان کے عقائد تھے وہ بیان کیے جاتے تو وہ بات بمشکل سمجھ میں آ جاتی، وہ عملاً محسوس چیز جو سامنے رکھی تھی، وہ پتھر کے ٹکڑے، کہا یہ سوچو تم کہ کس مقام پہ تم کھڑے ہو، اور پھر خدا کے متعلق، وہ لوگ خدا کو بھی مانتے تھے لیکن یہ جتنے بت تھے وہ، جیسے یہ ہندوؤں کے ہاں بھی یہ چیز تھی، جہاں بھی بت پرستی ہوتی ہے وہ لوگ کہتے یہی ہیں کہ یہ خدا ہی کو ہم مانتے ہیں، وہ اس شکل میں دنیا کے اندر آتا ہے، محسوس شکل میں خدا کو ہی مانتے ہیں۔ حتیٰ کہ لات جو ہے اس کے متعلق تو یہ تھا کہ تصنی، یہ سیگا جو ہے مؤنث کا، جسے آپ کہتے ہیں فیمینن جینڈر جو ہے، تو یہ وہ کہا کرتے تھے کہ الہ یا اللہ ہی کا فیمینن جینڈر ہے جو اللات انہوں نے بنایا ہے۔ تو بہرحال انہوں نے کہا کہ یہ سوچو تو صحیح کہ یہ مانتے ہو، خدا کو تو وہ مانتے تھے، حضور کی باست سے پیشتر ان کے ہاں اللہ کا حضور کے والد ماجد کا نام عبداللہ تھا، اور تو اور رہا، اللہ کا وہ مانتے تھے، لیکن تصور اسی قسم کا ہی تھا جیسا بت پرستوں کے ہاں ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ بھی چیز دونوں، کہ تم خود اللہ کو بھی مانتے ہو، اور ان یہ ساری دیویاں تھیں ان کی، دیوتا نہیں تھے، تو وہ ان کو مانتے تھے لڑکیاں یا بیٹیاں۔ کہا یہ کہ ذرا اس کو تو سوچو کہ تم کس قسم کا خدا مانتے ہو، خدا کے ہاں تم کہتے ہو یہ اس کی بیٹیاں ہیں، اور عربوں کے ہاں یہ چیز موجود تھی کہ بیٹی کی پیدائش پہ ان کا، جیسے قرآن نے خود کہا ہے، چہرہ سیاہ ہو جاتا تھا، وہ منہ چھپاتا پھرتا تھا کہ کسی کو معلوم نہ ہو جائے کہ میرے ہاں بیٹی ہے، وہ سوچتا تھا کہ اس کو زندہ رہنے دوں یا زندہ درگور کر دوں، گاڑ دوں، وہ واقعی دفن کر دیا کرتے تھے بیٹیوں کو پیدا ہونے کے بعد ہی۔ یعنی بیٹی کی پیدائش ان کے نزدیک اس قدر باعث شرم چیز ہوتی تھی کہ وہ اس سے بچنے کے لیے بیٹی کو زندہ ہی مار دیتے تھے۔ کہا یہ سوچو تو صحیح کہ تم کہتے ہو ہم خدا کو بھی مانتے ہوں، ایسے خدا کو مانتے ہو کہ جس کے ہاں تم کہتے ہو کہ یہ بیٹیاں ہیں اس کی، اور اپنے ہاں تم بیٹے تسلیم کرتے ہو۔ پہلی چیز تو تمہارا خدا کو ماننا ہی ہے تم۔ تو یہ ساری جتنی بھی تھی یہ ان کے ہاں کی دیویاں تھیں، دیوتا بھی نہیں تھے۔ علاکم الذکر والہ الانسا تلک اذن قسمت ضیزا، کہا پہلی تقسیم تم دیکھو کہ اپنے ہاں تو بیٹوں کی خوشخبریاں اور جشن مناتے ہو، اور یہ خدا کے ہاں تم بیٹیاں مانتے ہو، اور بیٹی کے متعلق تمہارا اپنا عقیدہ یہ ہے کہ اس سے تو شرم آ جاتی ہے انسان کو۔ یہ تو رہے وہ پتھر کے ٹکڑے، عزیزان من آگے ہے وہ بات جو آ رہی ہے، کتنی عظیم حقیقت ہے، اور کون سی حقیقت قرآن کی عظیم نہیں ہے، وہ تو
جب یہ ایک چیز سامنے آتی ہے جس پہ میں خود اندر سے تڑپ اٹھتا ہوں تو پھر زبان پہ یہ الفاظ آ جاتے ہیں کہ کتنی عظیم حقیقت ہے. اس کا تو ایک ایک لفظ عظیم ہے. عظیم کہا کہ یہ جنہیں تم اپنا خدا بنا رہے ہو, کہہ رہے ہو, ان کی حیثیت کیا ہے؟ ان ہے الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم. ان کی حیثیت کیا ہے؟ بڑی غور سے سننے کی بات ہے. کیا چیز قرآن کہہ گیا ہے یہاں عزیزان من؟ کہا کہ یہ ان کی حیثیت تم سوچو کیا ہے. پتھر کا ٹکڑا کہیں پڑا تھا, اسے تم لے آئے, اسے تراشا خود, کچھ بھونڈے سے نقش و نگار بھی اس میں پیدا کیے, یوں ہی کچھ شکل تشبیہ سی, اور یہ کچھ کرنے کے بعد تم نے اس کا نام رکھ دیا لات. اب وہ لات بن گیا تمہارے نام رکھنے سے. اس کا یہ نام نہیں رکھا تھا تو پتھر کا ٹکڑا تھا, تم نے خود ہی اس کا نام یہ رکھ دیا اللہ یا لات, تو وہ خدا بن گیا. تو یہ تو تمہارا نام دیا ہوا ہے جس سے اس کی یہ حیثیت بن گئی ہے. جس کسی کو یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ لات ہے, اس کے نزدیک پھر یہ پتھر ہی ہے. بڑی گہری چیز ہے جو یہ کہہ گیا. اس کی حقیقت تو پتھر کے ٹکڑے کی ہے. تم نے ایک نام اس کو دے دیا. اسی قسم کا ایک دوسرا سا, اس کو تم نے مناد کہہ دیا, وہ یہ بن گیا. اب کسی کو اگر یہ نام اس کے معلوم نہیں ہے, وہ پتھر ہے ان کے نزدیک. تمہارے یہاں اگر یہ بھول جائے, اگلی نسل آنے والی کو معلوم نہ ہو کہ کیا نام تھے یا کیا صورت تھی, ان کے نزدیک پھر پتھر. تو گویا ان کی جو انٹرنسک جو حقیقت ہے ان چیزوں کی, وہ تو وہی ہیں جو پتھر کے ٹکڑے ہوتے ہیں. نام تم نے ایک ان کا رکھ دیا تو اس کی بنا پہ یہ ساری ان کی عظمت جو تھی وہ قائم ہو گئی. نام ہٹا دیجئے ان کا, یہ پتھر کے پتھر رہ جائیں گے. پانی جہاں رہ گئی, ایک چیز ہے وہ فی الحقیقت اپنی خاصیت کچھ رکھتی ہے, وہ شے ہوتی ہے, اس کی ہستی ہوتی ہے, اس کی خاصیتیں ہوتی ہیں, اس کی صفات ہوتی ہیں, اس کے خواص ہوتے ہیں. گرم ہے جی, مجھے دے دی. شکریہ. یہاں پانی اس کی خاصیت, وہ اپنا وجود رکھتا ہے, اس کے خواص ہیں کچھ, پیاس بجھاتا ہے, زندگی بخشتا ہے. ہمارے یہاں اس کا نام پانی ہے. ذرا آگے چلے جائیے تو آب کہتے ہیں اسے, فارس والے. عربوں کے یہاں جائیے تو وہ مان کہتے ہیں اسے, انگریزوں کے یہاں جائیے تو واٹر کہتے ہیں, اور زبانوں میں بھی اس کے اور نام ہوں گے. اتنے نام تو ہمیں بھی معلوم ہیں. تو یہ جو الگ الگ نام ہیں, ہم نے پانی کہہ دیا, اس نے آپ کہہ دیا, یہ نام کے بدلنے سے اس کے خواص نہیں بدلتے, کیونکہ اس کے خواص خود متعین ہیں. وہ اپنی ہستی رکھتا ہے پانی, وہ پانی ہے. ایران میں پہنچ کے آپ پانی کہیں گے, وہ نہیں سمجھیں گے بات, وہ آپ کہہ دیں گے اس کو, آپ کہیں گے یہی ہے. نام سے کوئی اثر نہیں پڑ رہا اس چیز پر.
وہ اپنی حیثیت خود رکھتا ہے، وہ اپنے خواص رکھتا ہے، تمہارے پانی کہنے سے، اس کے آپ کہنے سے، اس کے ماں کہنے سے، ان کی اس کی حیثیت میں، اس کی ہستی میں، اس کی خاصیت میں فرق نہیں آتا، وہ وہی چیز ہے۔ لیکن جو فی الواقع وہ چیز نہیں ہے، پتھر کا ٹکڑا تو خدا نہیں ہے، وہ تو پتھر ہے، تم نے اس کا نام رکھا تو خدا بن گیا، نام ہٹا دیجئے پتھر رہ گیا۔ پانی کا نام آپ کہہ دیجئے، ماں کہہ دیجئے، واٹر کہہ دیجئے، کچھ نام رکھ دیجئے اس کا، اس نام کی وجہ سے پانی اپنی خاصیت نہیں رکھتا، وہ بالذات اپنی خاصیت رکھتا ہے، اپنی حیثیت رکھتا ہے، اپنی شخصیت رکھتا ہے، اپنے خواص رکھتا ہے بالذات۔ پانی پانی ہے، کسی نام سے پکارو۔ یہ جو الفاظ میں نے کہے یاد آ گیا قائد اعظم، مسٹر گاندھی کے ساتھ تو ان کی چپکلش رہتی تھی ہمیشہ، اور جس زمانے میں ان کا وہ تھا آپس میں مذاکرات کرنے کا دعوت، تو وہ چٹھیاں لکھتا تھا، ایک چٹھی میں اس نے لکھا تھا کہ مجھے آپ بتائیے کہ میں آپ کو کیا کہہ کے مخاطب کیا کروں، قائد اعظم کہا کروں، مسٹر جنا کہا کہوں، مائی برادر لکھا کروں، کیا کہہ کے آپ کو مخاطب کروں۔ تو یہ خطو قائد اعظم تھا، اور مقابل میں گاندھی جب بھی آتا تھا تو ان کی ویسے بھی حس تیز ہو جایا کرتی تھی۔ اس نے کہا گاندھی کیا کہتے ہو، نام نام میں کیا رکھا ہے، پھول کو کسی نام سے پکارو وہ تو پھول ہی ہوتا ہے۔ کیا بات تھی صاحب اس شخص کی، تمہارے ہاں نام کی وجہ سے عزت بنتی ہے، تم نے پتھر کو تراش کے کرشن بنا لیا تو کرشن ہے تم۔ گاندھی کے تو وہ جو سوٹ کیس ہوتا تھا اس کے اندر ہوتا تھا بت، میری پہلی ملاقات جو ہوئی تو اس وقت ہوئی تھا، وہ بت سامنے رکھا ہوا تھا، اس زمانے میں میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تھا۔ لیکن اللہ کا احسان ہے کہ قرآن نے یہ حیثیت دی تھی کہ جس شخص کی یہ کیفیت ہے اپنے ہاں سے وہ نکالتا ہے وہ اتنی سی مورتی اور اس کے سامنے سجدہ کرتا ہے، اس نے انگریز کا کیا مقابلہ کرنا ہے۔ تو کتنی بڑی بات تھی یہ کہہ دی کہ تمہارے ہاں لفظ کو اہمیت حاصل ہے، نام کا کیونکہ اہمیت حاصل ہے، تمہارے ہاں وہ پتھر ہی ہوتا ہے، اور آپس میں پھر ان کے ہاں اسی پتھر سے بنا کے انہوں نے کرشنا کہہ دیا، تو وہ ایک سیکٹ یا ایک فرقہ بن گیا، اس کا وہ خدا ہوا۔ اسی قسم کے پتھر کے ٹکڑے کا دوسرا انہوں نے نام راما رکھ لیا، تو راما بنوانے وہ دوسرا خدا بن گیا۔ اب وہ آپس میں لڑائیاں ہوتی ہیں، کس چیز پہ لڑائیاں ہوتی ہیں، وہ نام نہ رکھتے دونوں پتھر، اور اب بھی وہ پتھر باہر چٹانوں کی صورت میں پڑے ہوئے، وہاں تو نہیں لڑائیاں ہوتی ان کی۔ ان پتھروں کو جب نام دے دیا کچھ، تو اب دیکھیے اس میں وجہ تفریق، تخصیص کیا چیز ہو گئی، وہ جو نام رکھ دیا۔ الٹ نام اگر رکھ دیتے اتفاق سے کہ اس کا نام راما ہو جاتا خدا کا، اور ادھر کرشنا دوسرے کا نام ہوتا، تو وہ ادھر والا رام بن جاتا، ادھر والا کرشن بن جاتا، ادھر والا برہما بن جاتا۔ اسماء سمیتم آہ انتم و آباؤکم۔ عزیزان ایمان، ہم مطمئن ہیں، فخر سے کہتے ہیں کہ بہرحال ہم بت پرست نہیں ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ قرآن نے کہا ہے کہ بہت سے تم میں سے مومن کہلاتے ہوئے بھی مشرق کے مشرق ہی ہوتے ہیں، کبھی سوچا بھی کہ وہ کون ہے جن کے متعلق یہ کہا گیا ہے؟ کہنے والا خدا ہے، کسی کے پیچھے نہ پڑ جائیے کہ ہمیں یہ تم نے کیا کہہ دیا، تم نے نہیں کہہ دیا، وہ خدا ہے جو کہہ رہا ہے۔ اور کسی کو بھی آپ نے یہ سنا کسی سے بھی جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے یا مومن کہتا ہے کہ وہ کہے کہ میں مشرک ہوں؟ وہ کہہ رہا ہے کہ ہوتے ہو تم۔ میں نہیں کہنا چاہتا، میں اپنے آپ کو نام پہ رکھنا چاہتا ہوں۔ سنو، ایک قبر پتھر کی چونے کی، اس کا نام آپ نے رکھ دیا دادا صاحب، اگر وہ اسی طرح کی قبر رہتی اور وہاں یہ نام نہ رکھا جاتا، تو جیسی وہاں ایک اور قبر ہے اسی قسم کی وہ قبر ہوتی۔
اتفاق سے اگر ایسا کبھی ہو جائے کہ جتنے بھی یہ داتا صاحب کا دربار کہنے والے ہیں داتا صاحب کی قبر وہ نہ کہیں, اس کو یہ مٹ جائے, اگلی جنریشن آ جائے اس کو یہ معلوم نہ ہو, اس کے نزدیک وہ وہی چونے پتھر کی قبر رہ جائے گی. شیخ صاحب ایک طرف ہو جائیے, اس کی حیثیت وہ ہوگی. یہ نام ہے جو ہم نے دے دیا. یہاں کئی قبریں ایسی ہم نے دیکھی, ہماری زندگی میں ایسا ہوا, وہ قبر کی قبر ہی تھی, وہ کسی کے ذہن میں کچھ آیا, اس کا کچھ کاروبار چلتا نہیں ہوگا, اس نے آ کے اس پہ جھنڈی گاڑی, اس کے اوپر ایک چادر پھینکی, اس کے اوپر دیا جلایا جمعرات کے دن, کسی دن جا کے ڈھول بجایا, اس کے بعد اعلان کر دیا کہ یہ فلاں حضرت صاحب قبلہ ہے, فلاں جگہ سے تریش لائے تھے اور آج ان کا عرس ہوگا, اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ منتا ہوتی چلی جا رہی ہے. نام رکھ دیا اس کا کچھ, اس نے نہ نام رکھا تھا, جب نام نہیں رکھا تھا تو وہ قبر ہی تھی. نام رکھ دیا دربار ہو گیا, نام ہٹا دیجئے قبر رہ گئی. آپ کو شاید یاد ہوگا مولانا احمد علی مرحوم, انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ جو داتا صاحب کا مزار ہے یہ حقیقت میں داتا صاحب یہاں دفن نہیں ہے, ان کا مزار کوئی قلعے میں کوئی جگہ انہوں نے بتائی تھی کہ وہ وہاں دفن ہوئے تھے. تو اس زمانے میں تو یہ سارے متولی تھے نا, یہ اس بڑی ریاست جو ان کے نام کے ساتھ منصوب ہے اس کے مالک وہ سارے تھے, انہوں نے اس کی بڑی مخالفت کی اور ایسی کوشش کی کہ یہ آواز اٹھنے نہ پائے, کیونکہ اگر یہ پتہ چل جائے کہ یہ نہیں ہے دادا صاحب یا مزار, اس کے بعد یہ خالی قبر کی قبر رہ جائے گی, دربار رہے گا ہی نہیں. وہ بنے یا نہ بنے, اگر یہ مشہور ہو جائے کہ یہ داتا صاحب کا مزار نہیں ہے تو اس کی حیثیت قبر کی رہ جاتی ہے. نام دے دیجئے ساری عظمتیں اس میں ہوتی ہیں. کس چیز میں یہ عظمت ہے؟ سمیتموہا اسماء سمیتموہا انتم و آباؤکم. انتم کا تو ہم دیکھتے ہیں ہمارے سامنے جو قبریں دربار بنتی ہیں, اور آباؤکم جو چلے آ رہی ہیں. تو جو شے فی الحقیقت کچھ اور ہو اور اس کا نام دے کے اس کی عظمت کو بلند کیا جائے, نام ہٹا دیا جائے تو وہ باقی وہی کچھ رہ جاتی ہے, اصل چیز وہی ہے. مثال جو دی تھی قائد اعظم نے کہ وہ پھول ہونا چاہیے, کچھ نام اس کا رکھ دیجئے, وہ فی الحقیقت پھول ہے. دیکھنے کی بات یہ ہے کہ وہ فی الحقیقت کیا ہے. کہا یہ جن کو تم خدا بنائے بیٹھے ہو, جب تم نے ان کا نام نہیں رکھا تھا تو یہ پتھر تھے, آج یہ نام اگر ان میں سے ہٹا دیا جائے کسی کو معلوم نہ ہو تو یہ پتھر ہیں, کیونکہ فی الواقع یا فی ذات ہی یہ پتھر ہیں, خدا نہیں ہیں. اور جو فی الواقع خدا ہے, کیا بات ہے صاحب قرآن کی, پھر سن لیجئے کہ فی الواقع ان میں کوئی قوت نہیں, کوئی اقتدار نہیں, کوئی خصوصیت نہیں, پتھر کے ٹکڑے ہیں. تم نے ان کا نام رکھ دیا, خدا کہہ دیا, تو خدا ہو گئے. یہ نام نہ رکھو, پتھر رہ گئے. اس کا نام الٹ کے ادھر رکھ دیجئے تو پھر یہ لات کا منات ہو گیا, منات کا نات ہو گیا. تو یہ فی الواقع تو ان کی یہ بات کچھ ہے ہی نہیں, یہ تو نام ہے. جو فی الواقع کچھ ہے, پانی ہے, فی الواقع پانی, آپ کہیے ماں کہیے واٹر کہیے, پانی پانی رہتا ہے, اس کی خاصیت وہی رہتی ہے, اس کے خواص وہی رہتے ہیں, پھول پھول رہتا ہے. کسی نام سے اس کو پکار لیجئے, کہا کہ یہ تو
ان کی حیثیت صرف ناموں کی ہے. ایک ذات ایسی ہے جسے خدا ہونا زیبا دیتا ہے. وہ فی الواقع اپنا وجود رکھتا ہے, اس کے وجود میں کے اندر خدائی ہے, اقتدار اس کی ذات کے اندر ہے, نام کی بات نہیں ہے. نام اس کے بھی الگ الگ کہیں ہیں صفات کے اعتبار سے, یہ ہیں الگ الگ, لیکن قلد اللہ عبد الرحمن 17:110 کہا نام کے اوپر تم زد کرتے ہو, بحث کرتے ہو. نام کی کیا بات ہے؟ ایم ما تدعو فلہ الاسماء الحسنی, اسے کسی نام سے پکارو خدا خدا ہی رہتا ہے. بڑی عظیم چیز ہے صاحب. وہ اس لیے الہ نہیں بن گیا کہ تم نے الہ کہہ کے اس کو پکار دیا تو وہ الہ حقیقی بن گیا, سارے اقتدارات اس کے اندر سموٹ کے, یہ بات نہیں ہے. تم اسے اس نام سے نہ بھی پکارتے تو پھر بھی وہی تھا, وہ اپنی ذات کے اندر یہ خصوصیات یہ صفات رکھتا ہے. تمہارے ناموں کی وجہ سے وہ ایسا نہیں ہو گیا. یہ نہیں ہے کہ تم اس کو رزاق کہو تو وہ رزاق ہو, تم یہ کہنا چھوڑ دو تو وہ رزاق نہ رہے. ساری دنیا بھی انکار کر دے خدا کے وجود سے تو وہ پھر بھی اپنی ذات میں برقرار رہے گا, ایک ماننے والا بھی نہ رہے. جب کوئی بھی پیدا نہیں ہوا تھا ابھی تو وہ تو اس وقت بھی خدا تھا, جب کوئی نہیں رہے گا تو اس وقت بھی خدا رہے گا. نام کی تبدیلی تو ایک طرف رہی, کوئی ماننے والا اس کو خدا کہنے والا بھی نہیں رہے گا, یا نہیں تھا تو وہ اس وقت بھی تھا اور اس کے بعد بھی. وہ کہا کہ تم ان ناموں کے اوپر جھگڑتے ہو, نام کی بات نہیں ہے, وہ اپنی ذات میں الہ ہے, اللہ ہے, اسے کسی نام سے پکار لو وہ وہی. اس نے قرآن کریم میں یہ جو مختلف ہم کہتے ہیں نا کہ وہ رحیم ہے رحمان ہے, صفات ہیں اس کی. یہ اگر تم نہ بھی کہو پانی کے متعلق کا پیاس بجھاتا ہے, نہ بھی مانو تم تو پیاس بجھائے گا وہ. وہ جب تک پانی ہے اس کی یہ خصوصیت باقی ہے. ساری دنیا میں مل کے کہہ دے پانی پیاس نہیں بجھاتا تو پھر بھی انکار نہیں کیا جا سکتا. خدا خدا ہی رہتا ہے, کیونکہ وہ تمہارے دیے ہوئے ناموں کی وجہ سے ایسا نہیں بن گیا ہوا, وہ بذات ایسا ہے. آپ نے غور فرمایا کہ کیا بات کہہ گیا قرآن, ادھر ان سے کہا کہ یہ ان ہی الا, کیا بات ہے اس انداز کی ساتھ, اس کے سوا کچھ اور ہے ہی نہیں کہ تم نے ان کا نام یہ رکھ دیا تو یہ بن گئے. تمہیں تو تم کے سوا کوئی کچھ نہ کہتا تھا, حضور ہم نے بنایا, جناب ہم نے کیا, ٹھیک ہے. ان کے حضور اور جناب کہنے سے وہ بنتا ہے, ورنہ وہ تو وہی ہوتا ہے. وہ ذات ایسی نہیں ہے کہ ہمارے جناب و حضور کہنے سے وہ ایسے بن جائے, وہ اپنی ذات میں ایسے. دونوں میں فرق آپ نے دیکھیا کہ خدا کے بھی اسماء ہیں, ان کے بھی اسماء ہیں, دونوں میں کس طرح فرق کر کے بتا دیا کہ فرق کتنا ہے ان دونوں کے اندر. یہاں تو یہ پتھر کے بتوں کو ہی کہا ہے, دوسرے مقام پہ سوال پتھر کا ہی نہیں. انسانوں نے انسانوں کو بھی تو حاکم بنایا, یعنی یہ جن کو بت بناتے ہیں یا جن کو یہ پوچھتے ہیں ان کو یہ صاحب اقتدار مانتے ہیں,
ہماری مرادیں پوری کرتے ہیں، ان کی اگر کسی طرح سے توہین ہو جائے تو غضب نازل ہو جاتا ہے۔ یعنی ان بتوں سے تو خیر میری تو بہرحال ایک آدھی زندگی ان کے ساتھ گزری ہوئی ہے، میں جانتا ہوں، کسی بڑے مزار کی طرف پشت کر کے آ جائیے ادھر، اور اس کے بعد دیکھیے اگر وہ جو عقیدت مند ہے اس پہ بیتتی کیا ہے، روتا ہے، گڑگڑاتا ہے کہ پتہ نہیں اب کیا عذاب مجھ پہ نازل ہو جائے گا، میں نے توہین کر دی حضرت صاحب کی، صاحب نذرانے مانتا ہے، نیازیں دیتا ہے، توہین میں نے کر دی ان کی۔ سوچئے کہ کتنا ڈر ہے ان کا ذہن کے اندر، اپنے کمرے کی تنہائیوں کے اندر اگر ان حضرت صاحب کے جو زندہ بھی نہیں ہیں، قبر میں ہیں، ان کے متعلق کوئی بات شک شبہ کی گزرتی ہے تو وہ چیخ اٹھتا ہے کہ یہ شیطان نے وسوسہ میرے دل میں پیدا کر دیا، یا حضرت میں ایسا نہیں ہوں، میں تو آپ کو وہی کچھ مانتا ہوں، اب بھی وہی کچھ مانتا ہوں۔ ڈر رہا ہے، خوف کھا رہا ہے، یہ کیا ہے؟ یہ جو دنیا کے حاکم ہیں ان کی حکومت تو صرف جسموں کے اوپر ہوتی ہے، یہ قلوب و اذہان اور اعصاب کے اوپر ان کی حکومت ہوتی ہے، دل میں گزرنے والے خیال کے اوپر تو کسی کی گرفت نہیں ہو سکتی، لیکن یہ تو ان کے خلاف اگر دل میں بھی کوئی خیال گزرتا ہے تو اس کے متعلق بھی کانپ اٹھتا ہے وہ شخص جو عقیدت رکھتا ہے، اتنی بڑی گرفت ہے۔ اور پھر یہ جو دنیاوی حاکم ہوتے ہیں ان کا ڈر، ان کا خوف، ان کی گرفت کا تو ہمیں پتہ ہے نا صاحب، کہاں کہاں قرآن نے صاحب سورہ یوسف میں واضح یوسفی جو ہے عظیم حقیقت رکھ دیا ہے، ہر نبی کا غاز ایک عظیم حقیقت رکھتا ہے، 12:4 یا صاحبی اسجن ارباب متفرقون خیروں، کیا بات ہے صاحب، جب یہاں پہنچ نہیں، یہ تو آیتیں گزر چکی ہیں۔ خیر کہا ما تعبدون من دونہ الا اسماء سمیتموہا انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بہا من سلطان، یہ جن کی تم محکومیت اختیار کیے ہوئے ہو ان کی حیثیت اس سے زیادہ کچھ نہیں کہ تم نے ان کا ایک نام دے لکھ دیا تو وہ صاحب حکومت بن گئے، صاحب اقتدار بن گئے۔ یہاں بھی قرآن نے کہا ہے ما انزل اللہ بہا من سلطان، وہاں بھی کہا ہے صاحب اقتدار وہی ہے کہ جس کی سند خدا کی طرف سے مل جائے، تمہارے نام رکھنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ کہا جائے گا یہاں ما تعبدون، عام ترجمے جو ہوتے ہیں وہ یہی ہیں کہ تم جو پرستش کرتے ہو، پر وہ اس سے زیادہ کچھ نہیں، اور فوراً ہی توجہ بتوں کی طرف مبذول کرا دیتے ہیں۔ میں نے جیسا عرض کیا ہے، اب آپ احباب کو تو پتہ ہے، 25 سال ہوئے درس سنتے ہوئے، یہ عبادت یا تعبدون محکومیت کے معنی میں آتا ہے۔ اور ابھی اس آیت میں آپ دیکھیے، پہلے جو ہے ارباب متفرقون، یہ نام ہیں جو تم نے رکھ لیے ہیں، ان الحکم الا للہ، بتا دیا تعبدون کے معنی کیا ہے، حق کے حکومت صرف خدا کو حاصل ہے، کسی انسان کو نہیں۔ سوال یہاں پتھر کے ٹکڑوں کے سامنے جھکنے کا نہیں ہے، کسی انسان کا کسی انسان کے سامنے جھکنا بھی تذلیل انسانیت ہے، بہت بڑا شرک۔ حکومت، حق کے حکومت صرف خدا کو حاصل ہے، جو عملاً اس کی کتاب کی روح سے نافذ ہوتا ہے، خدا کی حکومت اس کی کتاب کی حکمرانی کا نام ہے۔
عزیزان ایمان عام انسان تو ایک طرف رہے, اس نے تو قاعد کہہ دیا کہ ما کان علی بشر یوتی اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عباد لی من دون اللہ. کسی انسان کو اس کا حق نہیں پہنچتا, خواہ اسے حکومت حاصل ہو, قانون حاصل ہو, نبی بھی کیوں نہ ہو کہ وہ کسی دوسرے انسان سے کہے کہ تم اللہ کے نہیں میرے بندے بن جاؤ. یوں ہی آپ نے کسی انسان کی محکومیت اختیار کی, شرک ہو گیا. لا یشرک فی حکم ہی احدا, اس نے کہا ہے وہ اپنے حق حکومت میں کسی کو شریک نہیں کرتا. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نبی کہہ کے کہا کہ ان کو بھی حق حاصل نہیں ہے. حضور کو خود یہ فرمان ہے فاحکم بینہم بما انزل اللہ, تم بھی خدا کی کتاب کے مطابق فیصلے کرو. حکمراں ہے ایک وہی, باقی بتان آزری, اپنے ہاتھوں سے تراشا ہوا پتھر کا ٹکڑا ہو یا اپنے تصور میں کام کیا ہوا وہ کوئی وہ قبروں والا خدا ہو یا اب تسلیم کیا ہوا زہرا آپ کے ہاں کا خدا ہو. جہاں بھی حکمرانی کتاب اللہ کی نہیں ہے وہاں یا آپ کے وہم کی کوئی حاکم ہو جائے گا, جیسے یہ دیوی دیوتا یا ارباب یا مزاروں کے, یا کوئی انسان ہو جائے گا, کہیں بھی ہو. باقی جتنے بھی ہیں وہ قرآن کہتا ہے, یا کہا ہے نا کہ یہ اسمان ہیں, نام رکھ دیے تم نے. حق حکومت تو اسی لیے وہ الالہ جو اپنی ذات کا نام اس نے اللہ کا کہا ہے تو وہ یہی الہ کے معنی صاحب اقتدار کے ہیں. اسمان سمیتموہا انتم و آباؤکم ما انزل اللہ بہا من سلطان, دلائل سے. ویسے تو یہ ہاتھ بت پرست بھی سمجھیے تو کچھ دلیلیں دیتا ہے وہ, ہر انسان جسٹیفیکیٹری ریزن جسے کہتے ہیں یہ چیزیں تو ہر ایک پیش کر دیتا ہے اپنے اپنے مسلک کے حق برسر حق ہونے کے لیے, کہتا نہیں. دلیل اور سند وہ ہے جو خدا کی دی ہوئی ہے, خدا کی سند پیش کرو کہ اس نے اس کو صاحب حکومت بتایا ہے, اس نے یہ کہا ہے کہ اس کے سامنے جھکو, پھر تو یہ بات ہے. تمہاری اپنی دی ہوئی دلیلیں نہیں, اور خدا نے کوئی اس قسم کی سند دی ہی نہیں کہ غیر خدا جو ہے اس کا بھی حق ہے حکومت کا. یتبعون الا الظن وما تحوی الانفس, یہ ظن انسانی ذہن کی تراشیدہ چیزیں جتنی بھی ہیں جو حقیقت نہیں رکھتی. میں نے ابھی عرض کیا تھا نا کہ ایک تو چیز ہے کہ پانی ایک حقیقت ہے, جب وہ پانی ہے تو اس کے وہ خواص بھی اس کے اندر موجود ہیں جو خدا نے عطا کیے ہوئے ہیں, وہ ذنی چیز نہیں ہے, وہ حقیقی ایک شے ہے. لیکن یہ چیز کے پتھر کے ٹکڑے کو تم نے خدا بنا لیا یا کسی انسان کو خدا سمجھ لیا, یہ تمہارے اپنے ذہن کا تراشیدہ ہے, فی الحقیقت ایسا نہیں ہے. تو جو کوئی جو کچھ بھی فی الحقیقت وہ نہ ہو جو اس کا نام رکھا گیا ہے وہ ظن ہوتا ہے, یقینی چیز نہیں ہے, یہ حقیقی چیز نہیں ہے. اور یہ ظن کیوں پیدا کرتے ہو؟ تمہارے جذبات کی تسکین ہو جاتی ہے اس سے. واہ واہ واہ, بات ساری یہ ہے سر, یہ جذباتی چیز ہے. پانی پیاس بجھاتا ہے, جذباتی چیز نہیں, اس کے پینے سے جذبات کی تسکین نہیں ہوتی, وہ حقیقت ہے کہ پیاس بجھاتا ہے, پیاس کی تسکین ہوتی ہے. شراب جو ہے وہ جذباتی چیز ہوتی ہے, تمہارے ذہن کا پیدا کردہ پانی کا تالاب ہوتا ہے, اس کے پاس جا کے دیکھیے تو وہی قسم کا ریت, وہ اسی قسم کا صحرا ہوتا ہے.
کہا یہ جتنی چیزیں تمہاری ذہن کی تراشیدہ ہیں جن کو تم نے خدا بنا رکھا ہے، صاحب اقتدار سمجھ رکھا ہے، وہ تم اس سے وہ کچھ پورا کرتے ہو تو تمہارے جذبات کی تسکین ہو جاتی ہے، تو عزیزان من خود خدا کی بھی پرستش جسے کہتے ہیں یہ کی جائے تو اس کا تعلق جذبات سے ہی رہتا ہے، اس کی محکومیت اختیار کی جائے تو یہ جذباتی چیز نہیں ہے، پھر تو یہ عملاً ایک چیز آئے گی، اس کا حکم تمہاری عطایت کی گئی ہے، وہ عطایت تو اس کی خدائی کو تم نے تسلیم کیا ہے، ہدایت نہیں کی ہے تو اس کو تم نے خدا تسلیم نہیں کیا ہے، یہ جذباتی چیز نہیں ہے، مذہب جذباتی چیز ہوتی ہے، اس میں جو بھی تم پرستش کی چیزوں کو رسوم جو اس میں تم ادا کرتے ہو جس قسم، اس سے تمہارے جذبات کی تسکین ہوتی چلی جاتی ہے، اس سے ہٹ کے پوچھا جائے کہ تمہیں کیا ملا ہے بتا نہیں سکتے، ٹھنڈ پی جاتی ہے جی کلیجے نو ایک ٹھیک ہے جی، تیرے نو پی جاتی ہے میرے نو تو نہیں پی، کیوں نہیں پی، میرے میں نے اسے خدا نہیں تسلیم کیا ہوا، جسے تم نے خدا تسلیم کیا ہوا یہ جذباتی چیز ہے، پھر وہی ہمارا پنجابی زبان کا محاورہ بڑی عجیب چیز ہے، پیر مانندیاں نوں کھاندا ہے، جیڑا اس بندے دے پتر نوں پیر مان لے بس بھی ٹھیک ہے، وہ کھاندا ہے، جیڑا انہوں بندہ ہی سمجھتا ہے گا انہیں کی کھانا ہے گا، وہ تو ٹگا نہیں دیندا، چلو چل کام کر کچھ کما کے کھا، لیکن جس نے اس کو پیر تسلیم کر لیا یہ کیا ہے، اسمان سب میں تم ہوا انتم و آباؤکم، یا تمہارے باپ دادا نے کہہ دیا تھا کہ بڑے پیر جی آنے پہ نے، تم نے تسلیم کر لیا ان کو، وہ تو عظیم الشان ہستی آپ کے ہاں کی کہتی آنا بشرم مثلکم، پیر نہیں کہتا میں تہاڈے ورگا بندہ ہے گا جناب، وہ یہ کہہ دے تو دکانداری ختم ہوتی، اور وہ جو کہتا ہے میں تمہارے جیسا بشر ہوں اس لیے کہ اس کی دکانداری نہیں ہے، وہ کہتا ہے میں کوئی صلہ نہیں مانگتا تم سے اس کا جو میں تم سے کہتا ہوں، کوئی صلہ نہیں مانگتا، ہدایت وہی دے سکتا ہے جو صلہ نہ مانگے، دکانداری نہیں ہوتی، کیا بات، زن کے ساتھ کہنا ما تحول انفس، یہ ساری جذباتی چیزیں ہیں جو تم مان رہے ہو، مذہب جذبات کے قائم ہوتا ہے عزیزان ایمان، الدین جو ہے وہ حقائق کے قائم ہوتا ہے، اس میں عطایت کی ہے آپ نے خدا کے حکم کی جو عملاً موجود ہے کہ کی گئی ہے، تو وہ تو پھر خدا کو خدا ماننا ہے، مذہب کے اندر اگر اپنے طور کے اوپر ہی تم نے تسبیح کے دانے کے اوپر گننا شروع کر دیا، اللہ کا نام لے دیا، تمہارے جذبات کی تسکین ہو گئی، خدا کو تم نے الہ نہیں مانا، اطاعت اور خداؤں کی کرتے رہے، پرستش تم نے اپنے ذہن میں ایک تراشیدہ خدا کی کی، یہ جذبات کی تسکین ہو گئی، فی الحقیقت نہیں مانا گیا، یہاں اطاعت مقصود ہے، حکمرانی مقصود ہے اس کی کتاب کی، وما تحول انفس، اور بات آگے اگلی ٹکڑے میں صاف کر دی کہ میں لمبی چوڑی باتوں کی بات ہی نہیں ہے، بات تو اتنی ہے کہ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهُمْ الْهُدَى، اس کی طرف سے رہنمائی کتاب آگئی، ہدایت آگئی، سوال اب یہ ہے کہ اس کے مطابق کون چلتا ہے، عملاً یعنی قرآن یہ نظری بات نہیں رہنے دیتا، یہ جو چیز ہے نا کہ یہ خدا کی حکومت، وہ ہمارے ہاں بھی جو آئین سب سے پہلے بنا تھا غالباً اب بھی یہ ٹکڑا چلا آتا ہے کہ کائنات میں تمام مقام پر خدا کا اقتدار ہے جناب، سوورینٹی بلانگس ٹو اللہ کے معنی کر دے، کائنات میں باہر کی دنیا کے اندر، اپنی دنیا میں ہمارا اقتدار ہے،
بھئی یہ تم کون ہوتے ہو؟ ہم خدا کے نام کے اوپر یہ اقتدار تم سے لیتے ہیں، اس کے نام پہ اقتدار، اس نے کون سی تمہیں یہ سند دے دی تھی کہ جاؤ میرے نام کے اوپر اقتدار لیتے رہو؟ کوئی ہے سرٹیفکیٹ آپ کے پاس ایسا؟ وہ تو اپنے رسول سے بھی یہ کہتا ہے کہ فاحکم بینہم بما انزل اللہ، وہ تو اسے بھی یہ حق نہیں دیتا کہ خود فیصلے یہ کرو اور کہو یہ خدا کے ہیں، وہ کہتا خدا کی کتاب کے مطابق فیصلے کرو. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهِمُ الْهُدَى. نظری باتیں نہیں ہیں، پتھر کے ٹکڑے نام رکھنے سے خدا نہیں بن سکتے. خدا کو جذباتی طور پر خدا مانتے چلے جاؤ تم کو تو وہ بھی خدا کا ماننا نہیں ہے، اس کی طرف سے ہدایت آئی ہوئی ہے، اس کی طرف سے کتاب موجود ہے، اس کی اطاعت کرو گے تو تم اس کو خدا مانو گے. اس صورت میں تم اپنے آپ کو موحد کہہ سکتے ہو کہ خدا کو میں حاکم مانتا ہوں اور کسی کو نہیں مانتا. باقی رہا یہ کہ صاحب تم جاتے ہو اور اگلی آیت میں یہ آیا ہے کہ یہ پتھر کے ٹکڑوں کو خدا نہیں مانتے تم. یہ ہے وَقَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِ شَفَاعَتُهُمْ شَفَاعَةً. قریب ترین تو یہ ہندو ہی تھے ہمارے جن کو ہم نے خود مطالعہ نہیں مشاہدہ کیا جن چیزوں کا. یہ جتنی فطرت کی قوتیں ہیں وہ ان کو بھی خدا مانتے، بادلوں کو خدا، گرج کو خدا، چمک کو خدا، آگ کو خدا، گنگا اور جمنا کو خدا، گائے اور بیل کو خدا. اصل میں یہ قوم جب آئی ہے ادھر سے تو یہ گنگا جمنا کی تلائیوں میں جب سیٹل ہوئے ہیں تو زراعت ان کی اکانومی تھی، ایگریکلچر اکانومی تھی ان کے یہاں کی، زراعت پیشہ پہلے پہل زراعت. تو جتنی چیزیں کھیتی باڑی کے لیے ممد و معاون ہو سکتی تھیں وہ خدا. گائے اور بیل خدا ہل چلاتے تھے، گنگا اور جمنا خدا پانی تھا، جہاں یہ دریا نہیں تھے اس لیے اندر دیوتا بارش خدا، بادل خدا، حرارت خدا، سورج خدا، یہ فائدہ دیتی تھی. جن سے ڈرتے تھے، شیر سے ڈرتے تھے، سانپ سے ڈرتے تھے، اس کے سامنے بھی ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو. یہ بادل کو تم نے دیوتا بنا دیا تو بادل دیوتا بن گیا. بادل تو بادل ہی تھا، جب تم اس کو دیوتا نہیں کہتے تھے تو وہ بادل تھا، جو اس کو دیوتا نہیں کہتے ان کے ہاں بھی وہ بادل ہی ہوتا ہے. سب میں تو ہوں گا، تم نے اس کا نام دیوتا رکھ دیا تو وہ دیوتا نہیں ہو گیا. جن قوموں نے اس کو دیکھا کہ یہ فطرت کی قوتیں ہیں، اور پھر میں کہوں گا کہ جن قوموں نے قرآن کی یہ چیز کہی کہ سخر علیکم ما فی السماوات والارض جمیعا منہ، کائنات کی پستیوں اور بلندیوں میں جتنی فطرت کی قوتیں ہیں تمہارے لیے تابع تسخیر ہیں، اٹھو یہ قوانین خداوندی، قوانین فطرت، ان کا مطالعہ کرو، یہ قوتیں تمہارے اقتدار میں آ جائیں گی. یہ تمہارے خدا نہیں ہیں، یہ تو مسخر ہو جائیں گے تمہارے. مقام آدم بہت بلند ہے ان چیزوں سے، یہ تو شے کچھ نہیں ہے. تو کہا تم نے ان کا نام رکھ لیا تو تمہارے تو خدا بن گئے. اور اس کے بعد دیکھیے جب تک یہ قومیں ان چیزوں کو خدا مانتی رہی، پست رہی، ذلیل رہی، محتاج رہی، مقہور رہی، جہاں جہاں بھی مذہب رہا ہے وہ قومیں ہمیشہ معقوم رہی ہیں، ہمیشہ کمزور رہی ہیں. وہ ان قوتوں کو اپنا خدا مان لے، جو اس کے معقوم ہیں ان کو حاکم تسلیم کر لے تو ذلیل تو ہونا ہوا. جب بھی ابھرنے کا خیال آیا تو انہوں نے اس مذہب کو چھوڑا. سیکولرزم پہ آ گئے صحیح،
مقام آدم پہ تو آ گئے کم از کم، مقام مومن تو بہت بلند ہے، آگے جا کر آتا ہے، اس مقام پہ تو آ گئے، باقی قوموں کے زمرے میں تو شمار ہونے لگ گئے۔ لیکن پتھروں کو خدا بنانے والا، قبروں کو خدا بنانے والا، ذہنوں کے اندر ان کا خوف جو ہے اس کو سمانے والا، یہ قوم جو وہ سیکولرزم کی قوموں کے مقابلے میں بھی نہیں آ سکتی، عزیز ایمان، ان کی بھی محتاج رہتی ہے کہ جائے کہ ساری دنیا سے منہ موڑ کر حنیفم وما انا من المشرکین، اعلان ابراہیمی حنیف، ہر طرف سے کٹ کے منہ موڑ کے میں صرف ایک ذات کی طرف جاتا ہوں، یہ ہے مقام مومن صاحب۔ کہا تم جاتے ہو ان کی طرف اپنی مرادیں مانگنے کے لیے، ان کے ہاں ہر ایک مراد کے لیے الگ الگ دیوتے ہوتے تھے، کروڑوں کی تعداد میں ہیں یہ دیوتے جتنے بھی ہوتے ہیں، عربوں کے ہاں بھی بہت سے دیوی دیوتا ہوتے تھے، وہ تو بڑے بڑے تھے، کہتے ہیں کہ وہ کعبے میں 365 کے قریب بت تھے۔ خیر وہ یہ تو ہو نہیں سکتا، 365 اس قسم کے پتھر کے ٹکڑے وہاں تو اتنی گنجائش ہی نہیں ہے کہ رکھ سکیں، ممکن ہے ان کی وہ تصویریں بھی بناتے ہیں نا، یہ ان کی بھی پرستش کرتے ہیں، تو بڑی تعداد میں ہوتے، ہر مراد کے لیے، ہر تقاضے اور ہر ایک مطلب کے لیے الگ دیوتا بنایا ہوا۔ کہا الگ مراد کے لیے الگ دیوتا بنا رہے تھے ہو، تو پھر تم یہ سمجھتے ہو کہ جو دل میں تمہارے طلب پیدا ہوئی اس طلب کے لیے اس دیوتا کے پاس چلے گئے تو وہاں سے یہ ہو گیا؟ کہا یہ ممکن بھی ہے، ام للانسان ما تمنا، کیا یہ ممکن بھی ہے ہر فرد کے لیے کہ جس چیز کی بھی وہ تمنا کرے وہ پوری ہو جائے؟ کیا تمہارے ہاں یہ ہوتا ہے؟ عزیزان ایمان، پھر وہی بات آ گئی، میں نے عرض کیا کہ مجھے تو کسی فرقے سے تعلق نہیں ہے، ہم اپنی تمنائیں اپنی مرادیں لے کر پتھر کے ٹکڑوں کے سامنے جو یوں کھڑے ہوتے ہیں نہیں جاتے، ہم ان ٹکڑوں کے سامنے جاتے ہیں جو کھڑے بھی نہیں ہوتے، لیٹے ہوئے ہوتے ہیں۔ وہ تو اس قوم کو کہتے ہیں کہ یہ ناداں جھک گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا، اور ہم تو پرستش ان کی کرتے ہیں، اپنی مرادیں لے کے جاتے ہیں ان کے پاس کہ جب وہ فوت ہوئے تھے مردہ بدست زندہ، وہ ہمارے ہاتھ میں تھے، جو جی میں آئے ہم ان کے ساتھ کرتے۔ کسی نے آج تک سنا ہے کہ وہ مرنے کے بعد ان کی جو لاش مبارک تھی اس کے متعلق انہوں نے کہا کہ وہ نہ آئے، ٹھنڈا پانی نہ پاؤنا، گرم پانی سے نہ لانا، یا مجھے یہاں دفن نہ کرنا، مجھے یہ کچھ نہ کرنا، سوال ہی نہیں، مردہ بدست زندہ۔ ان کے ساتھ تو جو کچھ جی میں آپ آئے اپنی مرضی کے مطابق کریں، جو ہی آپ نے ان کو 1000 من مٹی کے نیچے دبا دیا، اب وہ تمہاری تمام تقدیروں کے اوپر حاکم ہو گئے، اب آپ اپنی مرادیں لے کے ان کے پاس جا رہے ہیں، میرے اللہ، خدا کو ماننے والے۔ کہا کہ یہ کچھ ہوتا بھی ہے جو تم لے کے جاتے ہو تو ہر مراد پوری ہو جاتی ہے وہاں سے؟ چلیے ہر پوری ہو جائے پھر بھی فریب میں آ جائے، نہیں پوری نہیں ہوتی تو اس کے بعد وہ کیا کر رہے ہیں کہ جی وہ اس میں بھی تمہارا بھلا ہی ہے جو نہیں پوری ہو رہی۔ چلیے صاحب، پوری ہو جاتی جب بھی تمہارا بھلا تھا، نہیں پوری ہوتی تو جب بھی تمہارا بھلا ہے۔ انہوں نے تو دامن چھوڑنے ہی نہیں دینا نا، وہاں جو ایک فوج بیٹھی ہوئی ہوتی ہے انہی قبروں کے اوپر جن کا روزگار چلتا ہے، روٹیاں چلتی ہیں۔ کہا یہ ہوتا ہے کہیں؟ یہ نہیں ہے، آؤ خدا کے نظام کے تابع زندگی بسر کرو، تمہاری موجودہ مرادیں تو ایک طرف رہی، آنے والی نسلوں کی مرادیں بھی پوری ہو جائے گی۔ فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَى، آؤ کبھی خدا کے اقتدار کے نیچے بھی آ کے دیکھو، پرستش نہیں خدا کی، اطاعت جو ایک نظام کے تابع ہوتی ہے، اس کی کتاب کی حکمرانی، اس کے مطابق نظام قائم کر کے دیکھو،
جس کی پہلی شرط یہ ہے کہ ہر فرد معاشرہ کی اور اس کی اولاد کی رزق کی ذمہ داری اس نظام پہ ہوتی ہے، اس سے بڑی مراد اور کیا ہو سکتی ہے؟ کہاں آؤ، ان کی پرستشیں کرتے ہو تم، خدا کی بھی پرستشی کرتے رہتے ہو، خدا کے نظام کے تابع آ کے دیکھو، پھر دیکھو کہ کس طرح سے حال بھی تمہارا سنورتا ہے اور مستقبل بھی کس طرح سے تمہارا خوشنود ہو جاتا ہے. ہاں وقت ہو گیا ہے، ایک دو منٹ باقی ہیں، اگلی آیت میں نے لی تو پھر اور بات چلے گی. آگے یہ ہے کہ یہ وہاں وہ آیا ہے وَقَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِ شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا. ملک کا لفظ تشریح طلب آ جائے گا، اس میں وقت لے گا، شفاعت کا لفظ آ جائے گا، تشریح طلب ہے. اور وہ تشنہ تشریح اگر چھوڑ دیا جائے درس میں کسی چیز کو تو اگلا ہفتہ آپ کا جو ہے وہ شکوک و شبہات میں گزرتا ہے، تو میں اس لیے وہاں نہیں آپ کو لٹکتا چھوڑنا چاہتا، اس کو لے گئے ہی لیں گے ہی ہم اگلے درس میں خدا چاہے. تو آج وقت ہو گیا، سورہ النجم کی آیتیں تو آج دو ایک ہوئی لیکن کام کی بات ہو گئی، 25ویں تک ہو گئی، 26ویں ہم آئندہ لیں گے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. شکریہ.